السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ پجن کلب میں خوش آمدید۔ دوستوں، میں آج کا کبوتر کو باندھنے کا طریقہ بتاؤں گا سب دوستوں کو، سیفٹی پن سے کبوتر کو کیسے باندھتے ہیں۔ سب دوست نے دیکھا تو ہوگا ٹیپ سے یا دھاگے سے باندھتے ہیں کبوتر، لیکن میں آپ کو آج سیفٹی پن سے کبوتروں کے پر باندھنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے اور ایزیلی کبوتر ایزیلی فیل کرتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہوتی ان کو۔ تو آپ ہی دیکھیں کس طرح لگاتے ہیں۔ دوستو یہ ہے جی سیفٹی پن ہے، یہ دیکھ لیں، یہ سیفٹی پن ہے، اس سے اب کبوتر باندھنا آپ نے۔ بہت ہی ایزی طریقہ ہے، دیکھیے کیسے باندھتے ہیں سب دوست، دیکھیں۔ یہ جی لاسٹ والی کلی ہے، لاسٹ والی کلی کے یہ اندر ڈالنا، یہ اندر گیا، اور یہ آپ کی مرضی، آپ نے جتنے پار اندر لے کے جانی ہے اس کے، آپ کی مرضی۔ یہ جی یہ ویسے کتنا، ویسے تو میرے خیال سے 8 پار تک ٹھیک ہے، ایزی فیل کرے گا کبوتر، اس سے زیادہ نہیں، 8 پار تک بہت ایزی۔ یہ جی یہ اندر آ گئے، اور یہ ساتھ ہی نا اس کو پیچھے سے بند کر دینا۔ یہ جی کبوتر بند گیا، یہ پر باندھ لیا اب اس کے، یہ دیکھ لیں۔ یہ ہے جی، یہ دیکھیں جی، یہ اس کے پر باندھ لیے ہم نے۔ اور سب دوست چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ہماری ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں۔